واریم پر او جمع لیدس نس کارن واری عظیم تو واری بہتر پروگرام رو دین پروگرام گس پرت کون بلکہ پرت کون ڈسٹرکٹ اس وزن کیا پرت کون اللہ قسم اس گسن کم سے پروگرام گس اور اکثر سے چھ اسلام ویک سکسس ہن چھ واری زیادہ شکر گزار کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ اس نے لوکن ہن دے کے شکر گزار اس سے رب سن ہر کس شکر گزار اچھا سو ذمہ داری یس واری بڑ ذمہ داری چھ امت اچ اس بہ سے جوان بہ سے اک فرد بہ سے